إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قابل احترام ناظرین کرام قابل قدر اسلامی ماؤں اور بہنوں پیغام سیرت النبی اس سیریز میں آج آپ کا پھر سے استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کا موضوع ہے وحی کا آغاز پچھلے درسوں میں ہم نے اس بات کا تذکرہ کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں جا کر تنہائی میں اللہ کی عبادتیں کرتے تقریباً 3 سال اس طرح گزر گئے آپ اللہ کی نشانیوں پر غور کرتے رہے اور اسی تنہائی میں اللہ کا ذکر و فکر کرتے ہوئے اپنی زندگی گزارتے رہے کہ اللہ رب العالمین نے جب آپ 40 سال کے ہوئے تو اسی غار حرا میں اللہ نے جبریل کو بھیج کر آپ پر سب سے پہلی وحی نازل فرمائی سورہ علق آیت نمبر 1 سے 5 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے نبی پڑھو اپنے رب کا نام لے کر جس نے آپ کو پیدا کیا ہے خلق الانسان من علق جس نے انسان کو خون کے جمے ہوئے لوتھڑے سے بنایا ہے اقرا وربک الاکرم پڑھو آپ کا رب تو بڑا کریم ہے الذی علم بالقلم جس نے آپ کو علم سکھایا قلم کے ذریعے علم الانسان ما لم يعلم اور انسان کو وہ باتیں بتائیں جو وہ اس سے پہلے نہیں جانتا تھا یہ قرآن کی پہلی وحی ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رمضان کے مہینے میں نازل ہوئی شب قدر میں نازل ہوئی اور جیسا کہ میں بتا چکا ہوں صحیح قول کے مطابق یہ رمضان کی 21ویں تاریخ تھی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر تاج نبوت رکھا گیا ہے اس وحی کا پیغام کیا ہے سیرت النبی کا یہ لمحہ ہمیں کیا پیغام دے رہا ہے یہی کہ انسانوں علم حاصل کرو کون سا علم فزکس کیمسٹری بایولوجی میتھمیٹکس جغرافیہ ٹیکنالوجی آخر کون سے علم کی بات اللہ رب العالمین نے قرآن کی اس آیت میں کی ہے جو سب سے پہلی وحی ہے ظاہر سی بات ہے کہ وہ علم دین ہے جس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ نے اپنا نام جوڑ دیا اقرا بسم ربک الذی خلق اپنے رب کے نام کے ساتھ پڑھو اور اللہ کا نام یہی وہ علم ہے جسے حقیقی علم کہا جاتا ہے علم توحید سے جانا جاتا ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے علم حاصل کریں علم دین سے اپنے آپ کو آراستہ اور پیراستہ کریں ناظرین کرام مجھے کہنے دیجئے کہ اللہ رب العالمین نے پہلے یہ نہیں کہا کہ نماز پڑھو اللہ نے پہلے یہ نہیں کہا رمضان کے روزے رکھو اللہ نے پہلے یہ حکم نہیں دیا حج بیت اللہ کے لیے جاؤ اللہ نے اس بات کا آرڈر سب سے پہلے نہیں کیا کہ تم صدقہ و خیرات دو اگر اللہ نے کوئی چیز سب سے پہلے وحی فرمائی تو وہ علم کی کہ انسانوں تم علم حاصل کرو اس لیے کہ علم زندگی ہے اور جہالت موت ہے جب انسان علم سے بے بہرہ ہوتا ہے تو وہ جہالت کی وجہ سے ایسے خندقوں میں جا گرتا ہے جہاں سے دوبارہ اٹھنا اسے میسر نہیں ہوتا اور اس طرح اپنے آپ کو وہ ہلاک کر دیتا ہے ناظرین کیا آپ نہیں جانتے بنو اسرائیل کے اندر ایک شخص جو بڑا عبادت گزار بڑی نفلی نمازیں پڑھنے والا جس کو جریش کہا جاتا تھا جس کا واقعہ کتب ستہ کے اندر کہیں سنن ابو داؤد میں کہیں جامع ترمذی میں کہیں مسند احمد کے اندر تفصیل کے ساتھ اور کہیں اختصار کے ساتھ اس کا تذکرہ موجود ہے کہ جریج
انہیں ایک عالم دین نے اس زمانے کے پوپ نے مشنری نے بتایا کہ آپ اگر اللہ کی عبادت کرو تو یہ ایسی بزنس ہے جس میں کبھی کوئی گھاٹا نہیں. اور اتفاق سے وہ یہ بزنس کرنے لگے. شروع کر دیا انہوں نے, اپنی بوڑھی ماں تک کو انہوں نے چھوڑ دیا اور چلے گئے پہاڑ پر, اللہ کی عبادت کرنے لگے, ایک کٹیا بنا لی اور اسی میں رہنے لگے. بیچاری بوڑھی ماں ڈھونڈتے تلاشتے وہاں پہنچی, بیٹے جریج کیوں ناراض ہو گئے ہو, آخر کیوں چلے آئے ہو؟ لیکن جریج نماز پڑھ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں اللہ کیا کروں, نماز چھوڑ دوں, اپنی ماں کو جواب دوں یا کیا کروں, چلو نماز ہی پڑھتا رہوں گا. نماز پڑھتے رہے, بیچاری ماں تھک ہار کر آواز دے دے کر واپس چلی گئی. دوسری بار آئی, یہی ماجرا پیش آیا. تیسری بار آئی, یہی ماجرا پیش آیا. جریج جواب نہیں دے رہے, نماز پڑھ رہے ہیں, کیا ہوا اور ایسا کیوں ہوا؟ ناظرین, صرف اس لیے کہ جریج کو صحیح علم نہیں تھا. وہ عمل تو کرنے لگے, عبادت سے تو جڑ گئے, لیکن عبادت کے خد و خال کو انہوں نے نہیں سمجھا, اس کے پروز اور کونس کے بارے میں انہوں نے نہیں پڑھا, علم اور فقہ انہوں نے حاصل نہیں کی, جس کی وجہ سے ہوا یہ کہ ان کی ماں نے بد دعا دے دیا. کیا کہا؟ اے اللہ میرے بیٹے جریج کو موت نہ آئے جب تک یہ کسی بدکار عورت کا منہ نہ دیکھ لے. ہوا یہ کہ جریج عبادت کر رہے ہیں, ماں کی بد دعا زبان سے نکلی, قبول ہو گئی, اور ایک فاحشہ عورت, اسی معاشرے میں رہنے والی, اسی معاشرے کی, جب اس کے یہاں بچہ پیدا ہوا, لوگوں نے سوال کر لیا کہاں سے لے کر آئی, کس کا بیٹا ہے یہ؟ تو اس نے جواب دیا کہ یہ بیٹا جریج کا ہے. سارے گاؤں کے لوگ, بستی کے لوگ حیرت زدہ ہیں, ارے جریج, وہ جریج جو اتنا متقی اور پرہیزگار اپنے آپ کو بتاتا, اللہ کی عبادت و ریاضت میں اپنے آپ کو مشغول لگتا ہے, اس کے یہ کارنامے. لوگ غصہ ہوئے اور جمع ہو کر کے گئے, جریج کو گھر سے زبردستی نکالا, ان کے دروازے کو توڑا, مار پیٹ شروع کر دی. جریج پوچھ بھی رہے ہیں آخر کیا ہوا, مجھے بتاؤ تو صحیح, لیکن کوئی بتانے کو تیار نہیں, پٹائی ہو رہی ہے. آخر لوگ مار مار کر جب تھک گئے تب انہیں چھوڑا. جریج کہہ رہے ہیں ذرا بتا دو آخر ایسا کیوں میرے ساتھ ہو رہا ہے, میرا جرم کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں کہ ارے یہ فاحشہ عورت, اس کے یہاں جو بیٹا ہوا ہے وہ تمہارا ہے. لیکن یہ الزام تھا, یہ ایک قسم کی تہمت تھی, یہ بات سچی نہیں تھی, یہ خلاف واقعہ معاملہ تھا. جریج نے کہا ٹھیک ہے, اگر یہی بات ہے تو اس عورت کو حاضر کرو, بچے کو لاؤ. لوگوں نے جمع کیا, جریج نے وضو کیا, نماز پڑھی, اللہ سے دعا کی اور بچے کو گود میں لے کر کہا اے بچے ذرا بتا, اللہ کے حکم سے بتا دے تیرا باپ کون ہے. بچہ بول پڑا, دودھ پیتا شیرخوار بچہ, اس عمر میں ہے جب بچے بولا نہیں کرتے, لیکن وہ بچہ جواب دیتا ہے, اپنی زبان کھولتا ہے اور کہتا ہے میرا باپ فلاں چرواہا ہے, جریج نہیں. سارے لوگ یہ جواب سن کر متعجب ہو جاتے ہیں, جریج کی شرافت کا اقرار کر لیتے ہیں, ان کی معصومیت پر ٹھپا لگ جاتا ہے, یہ بری ہیں اور یہ اس بدکار عورت کا الزام اور اس کی تہمت ہے. لیکن ناظرین کرام, ذرا بتائیے اس جریج جیسے عبادت گزار بندے پر یہ تہمت کیوں لگی, یہ برے دن اس کو دیکھنے کیوں پڑے؟ اگر آپ اس کی تہ میں جائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جریج عبادت تو کر رہے تھے, جریج محنت تو کر رہے تھے, ایک کام میں مصروف رہتے تھے, لیکن اس کام کے بارے میں صحیح علم حاصل نہیں کیا. آپ اندازہ کیجئے ہمارے نبی پر وحی جو سب سے پہلے نازل ہوئی وہ علم حاصل کرنے کے بارے میں, اور جگہ جگہ اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو یہ فرمایا کہ آپ علم حاصل کرو. ایک دوسری جگہ اللہ رب العالمین سورہ نحل کی آیت نمبر 19 میں اللہ فرماتا ہے فَعَلَمَ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ, اے نبی اس بات کا علم حاصل کر لو کہ اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں, وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ, اور پھر اپنے گناہوں کی بخشش چاہو, یعنی عمل بعد میں کرو, بخشش مانگنا یہ ایک عمل ہے اور اس سے پہلے علم ہے, اللہ کی توحید کا علم حاصل کر لو. ناظرین کرام, پہلی وحی اس کا پیغام یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو, اپنی نسلوں کو, اپنے بچوں کو علم دین سے آراستہ اور مزین کرنا چاہیے. پھر اسلام نہیں روکتا کہ آپ اپنے بچے کو ڈاکٹر نہ بنائیں, انجینئر نہ بنائیں, آپ اس کو آرکیٹیکٹ نہ بنائیں, آپ اس کو ہائر ایڈوکیشن نہ دلائیں. اسلام قطعاً آپ کے سامنے ڈیوائیڈر قائم نہیں کرتا, بلکہ اگر آپ علم دین کے ساتھ ساتھ یہ ہائر ایڈوکیشن بھی لیتے ہیں, آپ سماج اور معاشرے کے لیے ایک نفع بخش انسان بن سکتے ہیں. لیکن ہمیں اس تعلق سے بیداری لانے کی ضرورت ہے, ہماری قوم سو رہی ہے, دنیا طلبی میں وہ اس قدر آگے جا چکی ہے
کہ بہت سارے خاندانوں نے تو اپنے بچوں کو قرآن تک پڑھنا نہیں سکھایا، انہیں عربی ریڈنگ تک نہیں آتی ہے۔ آج بہت سارے جوان ہمیں ملتے ہیں جو کہتے ہیں مولانا ذرا کوئی عالم دین بتائیے، ہمارے ماں باپ ہمیں نہ پڑھا سکے لیکن ہم چاہتے ہیں خود قرآن پڑھنا سیکھ لیں، ہمیں کوئی عربی ریڈنگ بتا دے، ناظر قرآن ہمیں آ جائے۔ میرے بھائیو، یہ کیسا لمحہ فکریہ ہے؟ ناظرین کرام، ہمیں اس تعلق سے غور کرنا ہوگا، اور سیرت النبی کا یہ پیغام ہے، پہلی وحی اس کا یہ میسج ہے کہ ہم علم دین سے اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو، اپنی نسلوں کو اس سے مزین کرنا چاہیے، اسی میں دنیا کی بھی کامیابی ہے اور انشاءاللہ آخرت کی بھی۔ جب یہ وحی آپ پر نازل ہوئی اور جبریل علیہ الصلوۃ والسلام سے آپ کو یہ باتیں ملیں تو دوسرا رخ اس کا یہ تھا کہ آپ ایک انسان ہونے کے ناطے اس واقعہ کے پیش آنے کے بعد پریشان ہو گئے، آپ اپنے گھر آئے اور اپنی بیوی حضرت خدیجہ سے سارا ماجرا کہہ سنایا۔ محترم ناظرین، میں آپ کو اس کا پیغام بتانا چاہوں گا، ایک وفادار بیوی، اس کے کلمات کیا تھے، اس میں ہمارے لیے کیا پیغام ہے، ہمارے معاشرے کی خواتین کے لیے کیا پیغام ہے کہ اگر کسی کا شوہر تھکا مادہ اپنی روزی روٹی سے، اپنے سفر سے واپس آئے، گھر پہنچ رہا ہو، پریشان لگ رہا ہو، تو ایک بیوی کو اس کا استقبال کیسے کرنا چاہیے، ایک بیوی کو اس کی تکلیفیں کیسے بانٹنی چاہیے، اور ایک بیوی کو کس طرح سے اپنے شوہر کو دلاسا دینا چاہیے۔ آئیے ہم سیکھتے ہیں آپ کی پیاری وفادار بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آ کر اپنی بیوی حضرت خدیجہ سے کہا کہ یہ مجھے کیا ہو گیا ہے، خدیجہ میں تو اپنے آپ پر ڈر محسوس کرنے لگا ہوں، اس وقت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ تھے، کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا، ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ آپ کو ضائع اور برباد نہیں کرے گا، اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا۔ دلیل کیا دیا انہوں نے، انک لتصل الرحم، اس لیے کہ آپ رشتہ داریاں جوڑتے ہو، وتحمل الکل، آپ کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہو، وتکسب المعدوم، آپ نہ کمانے والے کے لیے کماتے ہو، وتقر الضعیف، مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہو، وتعین علی نوائب الحق، حق کی راہ میں آنے والی پریشانیوں پر آپ دوسروں کی مدد کرتے ہو، آخر اللہ آپ کو رسوا کیسے کر سکتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا کلمات ہیں، کیا جملے ہیں، کیا انداز ہے، کیا طور اور طریقہ ہے، کیسا لب و لہجہ ہے، ایک ایک جملہ اللہ کی قسم ناظرین اپنے آپ میں ایک موضوع ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اوصاف کو آپ کے سامنے رکھ کر وہ حوالے دے رہی ہیں کہ ہمارے سرتاج، آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں، آپ کو دلاسہ دے رہی ہیں، اے ہمارے شوہر، آپ کو غمزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس انسان کے اندر ایسے نیک اوصاف ہوں، رشتہ داریوں کو جوڑنے والی بات ہو، لوگوں کا بوجھ اٹھانے والی صفت اس کے اندر ہو، وہ لوگوں کی مہمان نوازی میں آگے آگے رہتا ہو، وہ نہ کمانے والوں کے لیے کما کر کے دیتا ہو، وہ لوگوں کے حق کی راہ میں آنے والی پریشانیوں پر ان کی مدد کرتا ہو، آخر اللہ ایسے کو کیوں کر برباد کر سکتا ہے، ایسے کو اللہ رسوا کیوں کر سکتا ہے، آپ کے ساتھ ایسا معاملہ نہیں ہوگا۔ یہ ساری صفات وہ صفات ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر پہلے سے موجود تھیں، نبوت کا تاج آپ کے سر پر آنے سے پہلے بھی آپ رشتہ داریاں جوڑتے تھے، آپ لوگوں کا سہارا بنتے تھے، آپ حق کی راہ میں آنے والی پریشانیوں پر لوگوں کی مدد کرتے تھے، بلکہ مجھے کہنے دیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے والے زمانے جاہلیت میں جن اوصاف سے، جو بری خصلتیں ان میں تھیں، جو برے اوصاف ان میں تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بہت دور تھے، آپ کبھی بھی ان کا ساتھ اس میں نہیں دیتے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ان چیزوں کو ناپسند کرتے تھے جو زمانے جاہلیت میں ان کے اندر رائج تھیں۔ ایک بار کا واقعہ تو یہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بھی آتا ہے، جیسا کہ رحمۃ للعالمین اور الرحیق المختوم کے سیرت نگار شیخ صفی الرحمٰن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی بنائے جانے سے پہلے عام طور سے تو آپ ان کے برے اوصاف کو ناپسند کرتے، ان کے شرک کو، ان کی بت پرستی کو، ان کے عوام پرستی، ان تمام چیزوں کا ساتھ آپ نہیں دیتے تھے، لیکن ایک آدھ بار آپ کا ارادہ جب ہوا بھی کہ چلو یہ مکے میں گانے اور بجانے ہوتے ہیں، اسے سن کر آؤں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود کہتے ہیں کہ میں بکریاں چراتا تھا اور میں نے اپنے ساتھی لڑکے کو کہا کہ دیکھو یہ میری بکریاں دیکھ لینا تم، آج میں ذرا مکے جا کر کے
ان کا جو گانا بجانا ہے وہ ذرا سن کر آتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں گیا, میں نے ارادہ کیا اور میں چلا. راستے سے گزرتے ہوئے میں نے جب آواز سنی تو وہاں ایک جگہ میں بیٹھ گیا. کہتے ہیں جیسے میں بیٹھا اللہ رب العالمین نے میرے کان بند کر دیے, آواز ہی نہیں سنی جا رہی. اس کے بعد مجھے نیند آ گئی اور میں سو گیا. سونے کے بعد اٹھتا ہوں تو ساری چیزیں ختم ہو چکی ہیں, پھر میں اپنے کام پر لگ گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں دوبارہ بھی دوسرے دن میں نے یہی ارادہ کیا اور میں گیا, میرے ساتھ پھر وہی واقعہ پیش آیا. اس کے بعد سے میں کبھی بھی میں نے ایسا ارادہ ہی نہیں کیا کہ جا کر میں ان کے گانے اور بجانے میں شریک ہوں, میں ان سے ہمیشہ دور دور رہا. یہ آپ کے اندر جو اوصاف حمیدہ تھے یہ نبوت سے پہلے آپ کے اندر کوٹ کوٹ کر بھرے ہوئے تھے, جس کی تعریف آج آپ کی پیاری بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہی ہیں اور یہ کہہ کر آپ کو دلاسا دے رہی ہیں کہ ایک انسان جو ایسے اعلیٰ اخلاق کا حامل ہو, جو ایسے اچھے اوصاف رکھتا ہو, اللہ تعالیٰ کبھی بھی اس کو ضائع اور برباد نہیں کرے گا. اور یہی وہ چیز ہے جس کی شہادت قرآن کریم نے دی ہے, وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. اے نبی آپ تو اخلاق کے عظیم مرتبے پر فائز ہو. تو میرے بھائیو یہ جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جملے ہیں یہ ہمارے لیے سیرت النبی کی سیریز میں ایک پیغام ہے, یعنی ہمیں رشتہ داریاں جوڑنے کا پیغام یہ دے رہے ہیں, ہمیں کمزوروں کا بوجھ اٹھانے کا پیغام یہ جملے دے رہے ہیں, ہمیں مہمانوں کی مہمان نوازی کا درس یہ جملے دے رہے ہیں, ہمیں حضرت خدیجہ کی زبان سے نکلنے والے یہ کلمات یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ایسا انسان جو کما نہیں سکتا, جو مفلوج ہے, جو بیمار ہے, جس کی روزی روٹی کا کوئی انتظام نہیں ہے, اس کے لیے کمایا جائے. حضرت خدیجہ کے یہ الفاظ ہمیں پیغام دے رہے ہیں کہ اگر حق کی راہ میں لوگوں کے ساتھ پریشانیاں آئیں, جو لوگ خود سے نہ جھیل سکتے ہوں نہ اٹھا سکتے ہوں, ان کا ساتھ دیا جائے اور ان کی پریشانیوں کو دور کرنے کی کوشش کی جائے. یہ حضرت خدیجہ کے کلمات اور جملوں کا پیغام ہے اور یہی پیغام سیرت النبی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ پہلی وحی نازل ہونے کے بعد آپ پر وحی کا سلسلہ بند ہو گیا, کچھ دنوں کے لیے بندش لگ گئی. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب فتح الباری جن نمبر 1 کے صفحہ نمبر 27 پر لکھتے ہیں کہ وحی کا جو یہ سلسلہ بند ہو گیا اس میں حکمت اور مصلحت تھی. اللہ رب العالمین نے کسی حکمت کے پیش نظر اس بات کو بند کیا تھا, اور غالباً وہ چیز یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ابھی وحی کے نازل ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ خوف زدہ ہو گئے ہیں, ڈر گئے ہیں, وحی ابھی بند کر دی جائے تاکہ یہ خوف جاتا رہے, یہ ڈر آپ سے رخصت ہو جائے اور آپ میں دوسری وحی آنے کا شوق پیدا ہو جائے. چنانچہ ہوا یہی کہ ایک فترے تک وحی کا سلسلہ رکا رہا, اسی لیے اتنے عرصے کو جتنے میں وحی کا سلسلہ بند رہا اس کو فترے وحی کہا جاتا ہے. دوسری وحی آپ پر کب نازل ہوئی؟ شاید یہ سوال آپ کے ذہنوں میں کھٹک رہا ہو. دوسری وحی آپ پر اس وقت نازل ہوئی جب آپ مکہ کے ایک بازار اجیاد سے گزر رہے تھے, کتنے میں آپ کو ایک آواز سنائی دی. آپ نے اپنا سر اوپر اٹھایا, آسمان کی طرف دیکھا تو آپ دیکھتے ہیں کہ حضرت جبریل آسمان اور زمین کے بیچ ایک کرسی لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر نیچے کر لیتے ہیں. آئیے ہم اس چیز کو خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے سنتے ہیں. امام بخاری نے اپنی کتاب صحیح بخاری کتاب التفسیر 4926 نمبر کی حدیث میں ذکر کیا ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کے راوی کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ کلمات سنے. یہ آپ فرما رہے تھے کہ میرے اوپر دوسری وحی اس وقت نازل ہوئی جب میں مکہ کے بازار اجیاد سے گزر رہا تھا, کہ اتنے میں آسمان کی طرف سے ایک آواز سنائی دی. میں نے اپنا چہرہ اوپر اٹھا کر دیکھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ آسمان اور زمین کے بیچ وہی فرشتہ جو غار حرا میں پہلی بار میرے پاس آیا تھا, وہ فرشتہ اپنی کرسی پر بیٹھا ہوا ہے. اس کی وجہ سے میں خوف زدہ ہو جاتا ہوں اور اپنا سر نیچے جھکا لیتا ہوں, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی یہ آیتیں اترتی ہیں, 5 آیتیں سورہ مدثر کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فہجر. سورہ مدثر کی یہ 5 آیتیں دوسری وحی ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اترتی ہیں, اور اس کے بعد آپ پھر آتے ہیں
اور کہتے ہیں دسرونی دسرونی، مجھے چادر اڑھا دو، مجھے چادر اڑھا دو۔ محترم ناظرین کرام، یہ دوسری وحی نازل ہونے کے بعد آگے کیا ہوتا ہے، آپ کی سیرت ہمیں کیا پیغام دیتی ہے، انشاءاللہ میں یہ بات لے کر پھر حاضر ہوں گا، یہ سلسلہ پھر آگے بڑھاؤں گا، اور مجھے یقین ہے کہ اگلی نشستوں میں ہماری ملاقات آپ سے پھر ہوگی۔ لیکن وقت ہو گیا ہے، اس لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔